بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑی دیر کر دی مہرباں آتے آتے، اول کلاس کا اسٹوڈنٹ ہو یا پی ایچ ڈی کا، رزلٹ کا انتظار سب کو ہی ہوتا ہے، لیکن اس بار تو رزلٹ کا انتظار شدت اختیار کر چکا۔ بالآخر پنجاب بورڈ نے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کے رزلٹ کی تاریخ کا اعلان کر دیا ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتاتا چلوں کہ پنجاب بورڈ نے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کے رزلٹ کی تاریخ کا اعلان کر دیا ہے۔ تاریخ بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ پنجاب بورڈ کی لیٹسٹ نیوز کے مطابق میٹرک امتحانات کا رزلٹ 14 ستمبر کو 10:10 پر اناؤنس کر دیا جائے گا۔ آپ اپنے اپنے بورڈ کی ویب سائٹ پر بھی رزلٹ دیکھ سکتے ہیں اور ایس ایم ایس کر کے بھی اپنا رزلٹ معلوم کر سکتے ہیں۔ اور انٹرمیڈیٹ امتحانات کا رزلٹ 17 ستمبر کو 10:10 پر اناؤنس کر دیا جائے گا۔ آپ اپنا رزلٹ بورڈ کی ویب سائٹس پر بھی دیکھ سکتے ہیں اور ایس ایم ایس کے ذریعے بھی اپنا رزلٹ معلوم کر سکتے ہیں۔